हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह वत्तीन वज़्ज़ैतून। आज इसका आपको मैं एक ऐसा ख़ास अमल बताऊंगा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसके अंदर ऐसी तासीर रखी है। एक इंसान को अगर ये सूरत सही समझ आ जाए और इसको पढ़ने वाला बन जाए तो अल्लाह ताला इसको पहले नंबर पे बहुत सी बीमारियों से और बड़ी बड़ी बीमारियों से निजात दे देंगे। दूसरा, अल्लाह ताला इसको हर किस्म की जो है जिस्मानी जो सोराइसिस होते हैं, जज़ाम या चीचक की उन सारी बीमारियों के लिए भी ये अल्लाह ने तीर बहदफ रखी है। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है ज़ाहिरी औरतों को हुस्न का होता है, पार्लर का होता है, इसके अंदर अल्लाह ताला ने हुस्न के लिए एक तीर बहदफ फार्मूला रखा है और आयत रखी है। और फिर इसके अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक आयत ऐसी रखी है कि उस आयत को सुनकर हजूर अलैहिस्सलाम ने जब पढ़ी तो आपने फरमाया कि ऐ सहाबा, तुमसे बेहतर बात तो ये सुनकर जिन्हों ने की थी, जिन्होंने इसके जवाब में ये कहा था। तो अब ये आप देखिए सूरह वत्तीन वज़्ज़ैतून, ये सूरत जो है वत्तीन, तीन किसको कहते हैं आपको पता है, और इंजीर जो खाए जाते हैं। अब इंजीर के अंदर अल्लाह ने इतनी ताकत रखी है, हाजमा ख़राब हो, मैदा ख़राब हो, आपको कोई चीज़ हज़म ना होती हो, आप इंजीर खाएं, अल्लाह ताला आपकी बड़ी आंत की सारी बीमारियां ख़त्म कर देगा। लोगों को बड़ी आंत की बड़ी बीमारियां हैं आजकल, और ख़ास तौर पे नई नस्ल को तो सारों के मैदे ख़राब हैं, जो आता है उसका मैदा ख़राब है। आप इंजीर लें, उस पर वत्तीन वज़्ज़ैतून, वत्तीन वज़्ज़ैतून, ये 11 बार दम करके रोज़ चंद दाने उसके ताज़ा हों, वो सूखे हुए नहीं, खुश्क नहीं, नहीं तो पानी में भिगो लें उसको। तो अब ये आप जब खाएंगे इंशाअल्लाह चंद दिन में आपकी मैदे की बीमारियां ख़त्म। वत्तीन वज़्ज़ैतून, वज़्ज़ैतून क्या चीज़ है ये तो आपको बच्चे को पता है। अल्लाह ने उस तेल के अंदर, जैतून का फल होता है और वो दाने होते हैं, उन तेल के अंदर अल्लाह ने इतनी तासीर रखी है कि अगर इंसान जैतून 1 चम्मच रोज़ाना रात को जो है निहार मुँह, रात को सोने से पहले ले ले और सुबह निहार मुँह, वत्तीन वज़्ज़ैतून, वत्तीन वज़्ज़ैतून, उस पर 11 बार दम करे, और शुगर का मरीज़ इसको चंद दिन इस तरह चम्मच वो ले रात को और सुबह, अल्लाह ताला उसके शुगर को बैलेंस कर देंगे, कंट्रोल कर देंगे। और इसमें जैतून जो है कोलेस्ट्रॉल को ख़त्म करता है। आपका कोई यूरिक एसिड हो, कोलेस्ट्रॉल का दीगर मसले हों, आप उस तरह उस पर पढ़ के जैतून के तेल पे, लेकिन तेल खाने वाला हो, मलने वाला ना हो, देखना है उसको। तो जैतून का तेल अगर मिले भी आपको 1 नंबर ओरिजिनल, तो आप ये पढ़ के उस पर खाएँ, आपकी वो बीमारी भी ख़त्म। वतूर सीनीन, और तूर सीनीन जो है, तूर सीना वो मूसा अलैहिस्सलाम का जिस पहाड़ पे नबूवत मिली है, और अल्लाह कसमें खा रहा है, वत्तीन वज़्ज़ैतून वतूर सीनीन वहाज़ल बलदिल अमीन, ये हजूर के शहर की भी कसम है, तूर सीना की भी कसम है, मूसा कलीमुल्लाह के, और जहां अल्लाह की तजल्ली पड़ी उसकी भी कसम, और मोहम्मद अरबी के शहर मक्के की भी कसम। अल्लाह कसम खाने के बाद कहता है 4 कस्में खाई अल्लाह ने, 4 कस्में खाकर कहा लक़द खलक़नल इंसान फ़ी अहसनि तक़वीम, मैं कसम खा कर कहता हूँ, कसमें पहले भी खाई, फिर कहा लक़द, लाम और कद आ जाए तो फिर कसम हो जाती है। अल्लाह ने कहा फिर कसम खाता हूँ कि मैंने खलक़नल इंसान, मैंने अफ्रीकी मुसलमान हो या इंसान हो, मुसलमान को भी छोड़ो, आपका अफ्रीका में काला जो मुसलमान नहीं है, काफिर है, चाहे वो यूरोप में रहता है, चाहे वो पाकिस्तान के किसी शहर में रहता है, इंडिया में रहता है, अल्लाह कहते हैं दुनिया के किसी मुल्क का इंसान है, मैंने इंसान को सबसे ज्यादा हसीन पैदा किया है, सबसे हसीन। हारून रशीद ने अपनी बीवी को कहा, यूं देख रही थी वो, तो हारून रशीद चांद को देख रहा था, तो बीवी उसकी जुबैदा पास बैठी थी, उसने कहा उसको क्या देख रहे हो, मुझे क्यों नहीं देखते? उसने कहा तुम्हारा हुस्न क्या इसके सामने। उसने कहा मैं तो इससे भी खूबसूरत हूं।
تو اس نے کہا اگر تو اس سے خوبصورت نہ ہوئی تو میری طرف سے 3 طلاق ہے تجھے۔ اس نے کہا یہ کیا بات کر دی تم نے؟ اوہو میرے منہ سے نکل گیا، اب کیا ہوگا؟ تو وہ وقت کے امام ابو یوسف کے پاس گیا، بڑے علماء کے پاس گیا۔ علماء نے کہا ہمیں کیا پتا بھائی تیری بیوی چاند سے خوبصورت ہے یا نہیں؟ تو اس نے کہا چلو ابو یوسف آپ بتائیں۔ آپ نے کہا ادھر آ، تیری بیوی سورج سے بھی خوبصورت ہے، چاند سے بھی خوبصورت ہے، تاروں سے بھی خوبصورت ہے۔ اللہ قرآن میں کہتا ہے لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، میں نے انسان کو احسن، حسین نہیں، سب سے احسن بنایا۔ کائنات میں ہر تقویم سے زیادہ حسین میں نے انسان کو بنایا۔ تیری بیوی بھی تو انسان ہی ہے نا، چاند سے بھی خوبصورت ہے، آسمان اور زمین سے بھی خوبصورت ہے، کہکشاؤں سے بھی خوبصورت ہے۔ تیری بیوی نہیں، دنیا کی ہر عورت مرد خوبصورت ہے۔ سبحان اللہ۔ ہارون رشید جا، طلاق نہیں ہوئی۔ اور حیرت کی بات یہ ہے مولانا طارق جمیل صاحب کے ساتھ اللہ نے مجھے 12 حج کرائے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ ہمیں توفیق ملی اس کی، اور بڑی محبت فرماتے ہیں، بہت زیادہ محبت کرتے ہیں، اکثر بلاتے ہیں، میں حاضر بھی ہو جاتا ہوں، کھانا بھی اکٹھے کئی بار۔ تو مکے میں ہم تھے تو جنید جمشید صاحب نے کہا کہ حضرت بیان کریں، تو تھوڑے سے لوگ تھے حج کے دنوں میں، آپ نے بیان کیا تو عجیب بیان۔ میں نے حضرت کو کہا کہ ایسا بیان تو ہم نے آج تک نہیں سنا۔ حضرت نے ایسے قافیے ملائے، اللہ نے کلام کا تو، بیان کا تو آپ کو شہنشاہ بنایا ہے، اور اس صدی میں شاید ہی کوئی ایسا بندہ ہو جو آپ جیسا بیان کرنے والا ہو۔ تو بلکہ ہم تو اللہ سے آپ حیران ہوں گے۔ میں نے ایک دن حضرت سے کہا، میں گھر میں حضرت کے بیٹھا ہوا تھا، تو میں نے کہا حضرت مولانا انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ جو ہمارے محدث دیوبند تھے، وہ کعبے کے غلاف کو پکڑ کے آپ رو کے دعا کرتے اللہ ابن حجر عسقلانی کی طرح مجھے حافظہ عطا کر دے۔ تو اللہ نے مولانا طارق جمیل صاحب کہنے لگے اسی لیے تو ان کو اللہ نے ابن حجر کی طرح حافظہ دے دیا تھا، اللہ نے کمال دے دیا تھا۔ تو میں نے کہا میں آپ کو ایک حیرت کی بات بتاؤں؟ کہتے ہیں کیا؟ میں نے کہا میں کعبے کے دروازے کے پاس کھڑا ہو کے دعا کرتا ہوں اللہ مولانا طارق جمیل صاحب کی طرح ہمیں بیان کرنے والا بنا۔ بڑے ہنسے پھر۔ میں نے کہا جی ہمارے سامنے تو آپ ہیں، ہم بچپن سے آپ کو سنتے آ رہے ہیں۔ تو بڑے خوش ہوئے، مجھے کہنے لگے بڑی بات ہے، بڑے زور سے کہکا لگایا۔ پھر اس کے بعد جب ملتے ہیں تو وہی میں کہتا ہوں وہ دعا میری یاد ہے آپ کو، تو ہنسنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اصل میں ہمیں دعائیں کرنی چاہیے۔ اب اللہ کہہ رہا ہے میں نے تمہیں اتنا خوبصورت، وہ آپ کا بیان تھا کہ جتنے جانور ہیں، میں مختصر بتاتا ہوں، جانور ہیں ان میں نر خوبصورت ہے، مادہ خوبصورت ہے، گھوڑا خوبصورت ہے یا گھوڑی، گدھا خوبصورت ہے یا گدھی، اور آپ کبوتر خوبصورت ہے یا کبوتری، شیر خوبصورت ہے یا شیرنی۔ ہر چیز میں آپ دیکھیں مادہ خوبصورت ہے۔ انسان کے علاوہ ہر مخلوق میں شیر ببر اور شیرنی ایسے مریل سی۔ لیکن میں وہ شیروں کے ساتھ چلا نا جنگل میں، اس میں 2 شیر 2 شیرنیاں، تو وہ اب وہ پتہ چل رہا ہے کہ شیرنیاں عجیب سی ہیں، مریل سی، کوئی ان میں خوبصورتی نہیں، لیکن شیر ببر ایسے خوبصورت۔ تو انسان واحد ہے جس میں مادہ نر سے زیادہ خوبصورت ہے، عورت کو اللہ نے مرد سے زیادہ۔ یہ آیت کریمہ جو عورت بھی کسی بھی چیز پر دم کر کے 11 بار وہ لگائے گی، اللہ اس سے اور خوبصورتی پیدا کر دے گا۔ آپ کو میں بڑا آسان سا نسخہ بتاتا ہوں۔ خوبصورت ہونا چاہتے ہیں آپ؟ ہونا چاہتے ہیں نا؟ اب تو آئس کریم بھی تیار ہوگی ہے، تو خوبصورتی کا بتاؤں یا آئس کریم کھائیں گے؟ 2 بندوں، میں ایک مرتبہ مکے میں ترکی ہوٹل میں ہم بیٹھے، تو وہ سوپ رکھتے ہیں ترکی، ہمیشہ ہوٹل والے ہر جگہ جائیں تو وہ دال کا سوپ رکھتے ہیں۔ تو میں پی رہا بڑے مزے سے، تو کوئی بھی نہیں پی رہا، سارے یوں ہی جو ہے نا چھوڑا ہوا، ہم گوشت وغیرہ کھائیں گے دیگر لحم۔ تو میں نے ان کو کہا پتہ ہے اس دال میں کتنی طاقت ہے، مرد اگر اس دال کو پیے نا اللہ اس کی قوت مردانگی کو فولاد بنا دیتے ہیں۔ میں نے ابھی بات مکمل ہی نہیں کی تھی، پلیٹیں خالی ہو گئی۔ مردوں کو کوئی چیز کھلانی ہو تو بس ایک جملہ بولیں۔ اچھا عورتوں کو خوبصورتی کا بات کریں تو عورتیں آسمان کو زمین پر لے آئیں گی۔ تو خیر یہ آپ آئس کریم مردانگی کو نہیں بڑھاتی، یہ نہ ہو کہ آپ آئس کریم ساری ختم کر دیں۔ بات یہ ہے کہ یہ آسان فارمولہ بتا رہا ہوں، آپ نمک چینی ہے نا، چینی کو پیسیں، صحیح پیس لیں، اس کے بعد چینی ادھر ڈالیں ہاتھ پہ، اس کے اوپر لیمو نچوڑیں، لیمو اس کو مکس کریں،
اس کے اوپر 7 مرتبہ دم کریں، لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. پھر اس کو مساج کریں اپنے چہرے کا. ہفتے میں ایک ہی بار کرنا ہے، زیادہ نہیں. آپ یہ مساج کریں، آپ کا چہرہ نکھر جائے گا، ایسا کہ آپ کو کسی پارلر کی ضرورت نہیں پڑے گی. آپ یہ کر کے دیکھنا. مجھے ایک چائنیز نے بتایا ہے، وہ چائنیز کہنے لگا جی آپ کو پتہ ہے یہ کتنا بڑا یہ. میں نے کہا ہمارے نبی نے یہ چیزیں ہمیں سکھائی ہیں، لیمبو وغیرہ. خیر آگے کا لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم ثم رددناہ اسفل سافلین الا الذین. پھر وہ اپنے آپ کو پست کرتا ہے بدعملی کر کے، لیکن ایمان والے اللہ ان کو بلند کرتا ہے. الیس اللہ باحکم الحاکمین. کیا اللہ سب سے بڑا حاکم نہیں ہے؟ جنہوں نے کہا تھا بلا کیوں نہیں، اللہ ہی سب سے بڑا حاکم ہے. الیس اللہ، کیا تم اللہ کی حکمیت نہیں مانتے؟ سورہ 3 کو پڑھا کریں، اور انشاءاللہ جب بھی معدے کے مسئلے ہوں، یہ سارے مسئلے آپ کو بتا دیے، انشاءاللہ فائدہ ہوگا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.